من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ میرے پیارے بہنوں اور بھائیوں، امید کرتی ہوں کہ آپ سب خیریت سے ہوں گے۔ دعا کرتی ہوں اللہ پاک ہمیشہ آپ کو قائم دائم رکھے اور سلامت رکھے۔ آج جو میں آپ کے ساتھ وظیفہ پیش کرنے جا رہی ہوں بہت پیارا ہے۔ نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ جو بھی یہ وظیفہ کرے گا اس کے گھر میں کبھی بھی کوئی بھی جو جیسے کہتے ہیں غربت ہوتی ہے وہ نہیں آئے گی۔ صرف رات کے وقت آپ یہ وظیفہ کریں گے، رات کے وقت آپ یہ وظیفہ کریں گے۔ رات کو آپ نے پڑھنا کیا ہے؟ ایک تسبیح یا وہابو کی پڑھنی ہے، ایک تسبیح یا وہابو کی پڑھنی ہے۔ میں کہتی ہوں جو بہن بھائی رات کو یہ تسبیح پڑھ کے سوئے گا، پہلے دن الحمدللہ جب صبح آپ اٹھو گے آپ کا دل مطمئن ہوگا، اور جو بھی آپ کے خدا نخواستہ دل میں کوئی لالچ ہوگا یا کوئی ایسے مطلب کہ کوئی آپ کے ساتھ کوئی ظالم ہوگا، یعنی کہ کوئی آپ سے یا تو آپ کے دل میں کوئی لالچ ہو وہ ختم ہو جائے گا، یا آپ کے ساتھ کوئی برا کرنا چاہتا ہو، یا کوئی سامنے والا لالچی ہو، یعنی کوئی کاروبار میں آپ کے ساتھ کوئی غلطی کرنے والا ہو، رب کی طرف سے اس کو سزا ملتی ہے۔ آپ یقین مانیں کہ ایک تسبیح صرف 7 دن تک آپ یہ کریں۔ اگر آپ کسی سے پیسے لینا چاہتے ہو یا کسی سے پیسے نکلوانا چاہتے ہو یا آپ کو وہ نہیں دے رہا، یا کسی کو آپ نے کوئی گھر دیا ہے یا آپ نے کوئی چیز دی ہے، کوئی بھی ایسا مسئلہ ہے وہ واپس نہیں کر رہا، آپ یہ تسبیح پڑھیں۔ اللہ کے حکم سے اس تسبیح کی اتنی برکت ہے، یقین مانیں کہ دوبارہ کبھی بھی وہ آپ کو تنگ نہیں کرے گا۔ اور اس تسبیح کا ایک فائدہ یہ ہے کہ جتنی دفعہ بھی آپ پڑھو گے اتنے الفاظوں سے آپ کو رزق عطا ہوگا۔ یا وہابو کی ایک تسبیح اگر آپ 101 مرتبہ پڑھتے ہو تو اللہ کی طرف سے آپ کو اتنا رزق عطا ہوگا کہ آپ سوچ بھی نہیں سکتے، آپ کی 101 حاجات اللہ پاک پوری کریں گے اگر دل سے۔ اور یہ توکل کر کے پڑھو کہ میرا رب مجھے دیکھ رہا ہے، میرا رب مجھے سن رہا ہے، تو آپ یہ کریں الحمدللہ اللہ کے حکم سے آپ کے میں کہتی ہوں گھر میں غربت آ گئی تو پھر کہیے گا۔ جو رزق کے مکلین ہیں، رزق کے فرشتے ہیں، جب آپ ان کو پکارتے ہو تو اللہ پاک ان کو کہتے ہیں جاؤ میرا بندہ پکار رہا ہے، تمہارے نام سے تمہیں پکار رہا ہے، جاؤ ان کو رزق عطا کر کے آ۔ تو میں کہتی ہوں صبح ہی اس کے گھر میں رزق کے فرشتے داخل ہونے لگ جاتے ہیں۔ جتنی اس نے چاہت سے کیا ہوتا ہے، جتنی اس نے محبت سے کیا ہوتا ہے، جتنی اس نے دل کو مطلب کہ تکلیف میں کیا ہوتا ہے، رو کے کیا ہوتا ہے، تڑپ کے اس چیز کو مانگا ہوتا ہے، تو الحمدللہ اللہ کے حکم سے اس وظیفے سے وہ امیر ہو جاتا ہے۔ اتنا پاورفل وظیفہ، میں کہتی ہوں اس سے بڑھ کر وظیفہ کوئی نہیں ہے۔ یا وہابو کی تسبیح ایک پڑھیں یا 1000 پڑھیں، 1000 حاجات پوری کریں، ایک پڑھیں گے 1000 پوری ہوگی۔ پر پڑھتے پڑھتے آپ سو جائیں، امید یہ ہے کہ آپ سوئیں۔ صبح فجر کے ٹائم آپ پڑھتے ہو تو پھر تو آپ چلے جاؤ گے، تو عشاء کے ٹائم پڑھیں، جب آپ کی آنکھ لگنی ہو، سونا ہو، لیٹے ہو تب پڑھیں۔ اللہ کے حکم سے آپ کی تمام حاجات پوری ہو جائیں گی، کبھی پھر کوئی مسئلہ نہیں ہوگا۔ اجازت دی، اپنا خیال رکھیے گا، کوئی بات بری لگے تو معافی، اگر اچھی لگے تو چینل کو ضرور سبسکرائب کریں تاکہ آپ کی بھی بات سنی جائے، جس طرح سب لوگ اپنے اپنے جو کمنٹس میں ہم سے شیئر کر رہے ہیں تاکہ آپ کی بھی بات سنی جائے اور آپ کو بھی